جمعیت اہل حدیث نے آنے والے انتخابات میں مجلس اتحاد المسلمین کے امیدواروں کی تائید کرنے کا اعلان کیا ہے۔ حلقہ کاروان امیدوار کوثر محی الدین نے مرکز جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندرآباد کے صدر شفیق عالم و دیگر ممبران سے ملاقات کی اور آنے والے اسمبلی انتخابات میں ایم آئی ایم کی تائید کے اعلان پر اظہار تشکر کیا۔ اس سلسلے میں جو بھی وہاں تعاون ہو سکے انشاءاللہ کرنے کے لیے تیار رہیں گے، اور ہماری خواہش یہی رہے گی، ہماری کوشش یہی رہے گی کہ ہمارے صدقے سے ہمارا مسلم نمائندہ منتخب ہو۔ اس کے لیے ہم تیار ہیں، اور ہمارے حلقوں میں بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کا پرچار کریں گے، اور لوگوں میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ ذہن بنائیں گے۔ ہمیں امید ہے، اللہ کی ذات سے قوی امید ہے، سابقہ میں آپ جس طرح منتخب میں ہیں انشاءاللہ اس مرتبہ بھی اسی انداز سے آپ منتخب ہوں گے۔ السلام علیکم۔ ہم سب مل کے دور کریں گے، آپ کو انشاءاللہ یہ ہمارا وعدہ ہے، انشاءاللہ ہم لوگ کبھی سے چھٹے کریں گے۔ تو میں گزارش کر رہا ہوں پہلے کارپوریٹ اور مسلم صاحب سے یہ خطاب کریں، اس کے بعد آپ کو صاحب کا خطاب۔ ہم سے بھی جو ہو سکتا بالکل مدد کی جائے گی، اور میری طرف سے میرے کاروان کے تمام جماعت کے ذمہ داروں کی طرف سے انشاءاللہ کچھ نہ کچھ ہم اس معصوم بچے کے والد کو دیا جائے گا۔ اور رہا سوال، میں یہ تمام سے گزارش بھی کرتا ہوں کہ آپ جس طریقے سے جس محبت سے جماعت کے اپنے ووٹ استعمال کیا، اور جماعت کو ہر وقت آپ تمام نے دعاؤں کی وجہ سے دعا بھی کی، اور وقت پر آ کر اپنا ووٹ بھی استعمال کیا، تمام کا میں شکریہ بھی ادا کرتا ہوں۔ اور اس بار آپ تمام حضرات نے دیکھ رہے ہوں گے پچھلے جس وقت سے 2014 سے جو سینٹرل کی حکومت وارانہ جیسا کہ انہوں نے ہر طریقے سے ہمارے کو کمزور کرنے کی، اور ہمارے 2019 میں یا ایم ایل اے کا الیکشن ہو یا آنے والے الیکشن پارلیمنٹ کا ہو، اس پارلیمنٹ الیکشن میں بھی آپ تمام حضرات کی دعاؤں اور خاص طور سے جماعت کا ساتھ دینے کی ضرورت ہے۔ کہوں گے آج حیدرآباد پارلیمنٹ کی سیٹ کے لیے پچھلے 15 دن سے لگاتار میں پیپروں میں پڑھ رہا ہوں، آپ تمام بھی دیکھ رہے ہوں گے، بی جے پی ہو یا کانگریس ہو یا دیگر پارٹیز ہو، انہوں حیدرآباد پارلیمنٹ کے لیے کوئی ان کو کوئی نمائندہ نہیں ہونا، جس کی وجہ انہوں نے کوئی سینٹرل سے یا اتر پردیش یا دلی سے لے کر آپ کے صدر محترم میرے صدر محترم کے خلاف میں لڑانے کی کوشش کی جائے۔ میں آپ تمام سے یہی گزارش کرتا ہوں، کیونکہ آپ تمام حضرات پچھلے کئی سالوں سے جماعت کے حق میں جماعت کا ساتھ بھی دیا، جماعت کو کامیاب بھی کیا، اور میں تمام سے پھر ایک بار یہاں جو بیٹھے ہوئے میں تمام سے گزارش یہی کرتا ہوں، آپ تمام حضرات کئی